अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले दिनों मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं था सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, स्पेशली इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, ईमेल पर। और तो बहुत सारे लोगों ने ज़िमन में सवालात भेजे, आप हमारे ईमेल्स को क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर हमारे क्यों नहीं रिप्लाई कर रहे हैं, आप जो है इंस्टाग्राम पर जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं, फेसबुक पर भी आप जवाब नहीं दे रहे हैं, यूट्यूब पर भी आपने हमारे बहुत सारे सवालात पढ़े, उनको जो है वो केटर नहीं किया है। क्या आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म छोड़ रहे हैं, क्या आप यूट्यूब से आहिस्ता आहिस्ता दस्तबरदार हो रहे हैं कि आपने सारे बाकी चीज़ें कट ऑफ कर दी हैं, तो फिर आप यूट्यूब चैनल जो है उसको भी इनएक्टिव कर देंगे, या इस तरह की स्पेकुलेशंस। और बाज़ लोग नाराज़ हो गए। देखें, मैंने एक वीडियो व्हाट्सएप पर आपसे शेयर की थी 2 हफ्ते पहले। उसमें मैंने आपको कहा था कि मैं अगले चंद हफ्तों के लिए बहुत मसरूफ़ हो जाऊंगा, नतीजतन मैं आपके सवालात के जवाबात नहीं दे सकूंगा, चाहे आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर जवाब दें। अब मसला क्या है, हमारे यहाँ लोग जो है वो व्हाट्सएप मैसेजेस ग्रुप्स के अंदर जो हैं, शायद वो हर वीडियो देखते नहीं हैं जो मैं पोस्ट करता हूँ, या हर मैसेज नहीं देखते। बहरहाल एनीवे, तो इसीलिए जो है मैं उसकी वजह से सारे प्लेटफॉर्म से कट ऑफ हो गया। तो उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ क्या मसरूफियत की वजह थी। एक्चुअली आप लोग जानते हैं कि बाय प्रोफेशन मैं कंप्यूटर साइंस का प्रोफेसर हूँ, और कंप्यूटर साइंस एक ऐसी फील्ड है जिसके अंदर चीज़ें बदलती रहती हैं और हमें कॉन्स्टेंटली अपने आप को अपग्रेड करते रहना पड़ता है, नहीं तो हम जो है वो बैकवर्ड हो जाएंगे, पीछे हो जाएंगे। तो इसीलिए हमारी ट्रेनिंग्स होती हैं। तो अभी मैं एक ट्रेनिंग में इन्वॉल्व था, जो ट्रेनिंग बहुत ही रिगरस किस्म की ट्रेनिंग थी कि आप समझे कि सुबह मैं 7 बजे निकलता था ट्रेनिंग के लिए, और शाम 5:30 बजे तक ट्रेनिंग थी। उसके बाद मैं अपनी शाम की क्लासेस, जो इवनिंग क्लासेस होती थी, 4-4 घंटे की क्लासेस हैं, वो भी पढ़ाता था। तो अब आप समझ लें कि एक आदमी सुबह 7 बजे निकल रहा हो घर से और रात को 10 बजे तक उसका स्केड्यूल हो, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 15 घंटे का एक आदमी का स्केड्यूल हो तो वो टाइम नहीं निकाल पाता। अब ये है कि मेरे पास या तो ये ऑप्शन था कि सारी चीज़ें कट ऑफ कर दूं, या फिर ये है कि मेजॉरिटी चीज़ें कट ऑफ कर दूं और किसी एक चीज़ पर कॉन्सेंट्रेट कर लूं। तो इसीलिए मैंने सारे बाकी चीज़ें कट ऑफ कर दी, सिर्फ यूट्यूब के ऊपर थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट किया कि कभी आपको एक आध वीडियो दे दी, कभी 2, कभी 3, कभी 4, जैसा ऐसा वक्त मिलता रहा। और वो सवालात जो तहकीक तलब थे उन्हें मैंने मना कर दिया कि मेरे पास वक्त नहीं है, मैं तहकीक करके आपको जवाब नहीं दे सकता। लोग नाराज़ हो जाते हैं, आई डोंट नो लोग क्यों नहीं समझते, भाई दूसरा आदमी भी मसरूफ़ हो सकता है, बहुत सारी मसरूफियात हो सकती है। तो इस तरह की मसरूफियत थी। अच्छा, ट्रेनिंग जो थी हमारी वो थी एप्पल के साथ। एप्पल की ट्रेनिंग थी, उसको मैं एप्पल की एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है स्विफ्ट, उसके ऊपर मैं ट्रेनिंग कर रहा था, और मेरा सर्टिफिकेशन एग्ज़ाम था जो मैंने आज दिया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा फजल व करम रहा कि बहुत आला नंबर से वो सर्टिफिकेशन एग्ज़ाम पास हो गया, एंड एप्पल हैज़ इशूड मी अ बैज कि आपने इस लेवल को सर्टिफाई कर लिया। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट लेवल के लिए आई विल प्रेप लेटर ऑन इन दिस ईयर, लेटर ऑन इस साल के आखिर में, जब भी मुझे टाइम लगेगा, क्योंकि बड़ी डिटेल ट्रेनिंग है ना। 2 हफ्ते तक आपका ऐसा क्रेजी स्केड्यूल होता है। अब 2 हफ्ते तो हमारे लिए इस तरह निकालना बड़ा मुश्किल होता है कि आप अपनी क्लासेस भी देखें जो आप पढ़ा रहे हैं, आपको ब्रेक भी नहीं मिलता जॉब से, और आपने ट्रेनिंग भी लेनी है। इट जस्ट बिकम्स वेरी वेरी टफ एंड रिगरस। तो ये एक वजह थी कि मैंने बाकी बजाय इसके कि मुकम्मल कट ऑफ कर देता, मैंने कहा कि कम से कम एक तालीम का मामला चलता रहे, थोड़ा बहुत जो भी है, और सवालात चूँकि इंडिविजुअल सवालात होते हैं ना, और यूट्यूब के थ्रू आप बहुत सारे लोगों के सवालात को भी केटर कर लेते हैं, बहुत वाइड रेंज को आप कवर कर लेते हैं, इसलिए मैंने यूट्यूब पे कंसंट्रेट किया और बाकी तमाम एवेन्यूज़ बंद कर दिए। अच्छा, अब होता क्या है कि अभी जैसे मिसाल के तौर पे इस साल के शुरू में मैंने इंटेल की ट्रेनिंग की थी, वो भी बड़ी टफ ट्रेनिंग थी, 7 हफ्ते की ट्रेनिंग थी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ट्रेनिंग थी। इंटेल आपने शायद नाम सुना हो, ये कंप्यूटर के CPUs बनाते हैं। बहरहाल उनकी तरफ से AI की ट्रेनिंग थी, वो की। अभी मैं डेटा साइंसेस की ट्रेनिंग जो है मैंने स्टार्ट की थी, अब फिर मुझे वो दोबारा रिज्यूम करनी है। उसमें मुझे 7 क्लासेस जो हैं वो कंप्लीट करनी है, एंड आई विल गोना स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट इंशाल्लाह फ्रॉम मंडे, ताकि मैं उस ट्रेनिंग को भी कवर कर सकूं।
I have 2 months to complete that training by the end of September inshallah, and there are 7 classes that I have to complete. Besides that, اس کے علاوہ جو ہے ہمارا جو جاب کا لوڈ ہوتا ہے، کلاسز ہوتی ہیں، وہ ہوتی ہے، پریپ ہوتی ہے، پھر مختلف پروگرامز ہوتے ہیں جاب پہ. مثال کے طور پہ آئی اپلائڈ فار لیڈرشپ پروگرام ہماری جاب کی طرف سے، اس کے اندر بھی الحمدللہ میرا اپروول آ گیا. دے وانٹ می ٹو بی پارٹ آف دا لیڈرشپ ایکسلنس پروگرام. تو اینی وے اس طرح کی بہت ساری انیشیٹوز چلتے رہتے ہیں. پھر کریکولم ہوتا ہے ہمارا جو ہے وہ، اس کے اندر مختلف ڈیولپمنٹس کرنی ہوتی ہیں، امپروومنٹس کرنی ہوتی ہیں. آئی مین اٹس لائک ویری بزی اینڈ ہیکٹک اسکیڈول. تو اس لیے نتیجتاً کیا ہے کہ میں کمپلیٹ کٹ آف کر دوں کہ بالکل آئی جسٹ لیو دا سوشل میڈیا آل ٹوگیدر اینڈ جسٹ گو، یا پھر یہ ہے کہ آئی مینیمائز، کہ بس یوٹیوب پہ کانسنٹریٹ کروں اینڈ آئی پرابیبلی ویری منیمل، بہت ہی منیملی میں دوسرے پلیٹ فارمس کے اوپر انٹریکٹ کروں. تو اینی وے دیٹس بیسکلی از دا ریزن کہ لوگ یہ سمجھانا مقصود ہے آپ لوگوں کو کہ اس طرح جو ہے جب معاملہ ہو جاتا ہے نا کہ میں آپ لوگوں کے سوالات جو ہے وہ جواب نہیں دے رہا، پھر ایک ایک سوال میں نہیں پڑھ سکتا. کئی 100 کمنٹس آتے ہیں روز کے یوٹیوب پہ. آئی کین ناٹ جسٹ سٹ دیئر اینڈ ریڈ تھرو ایچ اینڈ ایوری کامنٹ. لوگ کہتے ہیں میں آپ کو اتنی دنوں سے کمنٹ کر رہا ہوں، جواب نہیں دے رہے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ بھئی ہو سکتا ہے دوسرا آدمی مصروف ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دوسرا آدمی ہر کمنٹ نہ پڑھتا ہو. تو اسی لیے جو ہے اس میں تھوڑا سا ایک ہیومن فیکٹر بھی رکھیں، کیونکہ آئی ایم ناٹ اے روبوٹ. آئی ہیو اے لائف، آئی ہیو اے فیملی، آئی ہیو کڈس، میرے بچے بھی ہیں، بیوی بھی ہے، گھر بار بھی ہے، دوسری مصروفیات بھی ہیں. تو اینی وے یہ بتانا آپ لوگوں کو مقصود تھا کہ فل ٹائم ہم یہ کام نہیں کرتے ہیں. بعض لوگوں کو یہ مغالطہ لگتا ہے کہ شاید یہ یوٹیوبر ہیں تو یوٹیوب ہی کا کام کرتے ہوں گے. نہیں، یوٹیوب کا کام میں نے سٹارٹ کیا تھا، اور آپ 2010 میں سٹارٹ کیا تھا. 2010 سے 2018 تک اگر آپ 8 سال کا میرا یوٹیوب کا سفر دیکھیں تو میں مہینوں میں کبھی 1-2 دفعہ پوسٹ کر دیتا تھا. کبھی آئی واز ناٹ پوسٹنگ ریگولرلی. اس کے بعد پھر میں نے ریگولرلی 2018 سے تھوڑا پوسٹنگ کرنی شروع کی، تو اب تھوڑا سا زیادہ فریکوینٹلی پوسٹ کرتا ہوں. اگین اٹ آل ڈپینڈس. اف آئی گیٹ ویری بزی آئی ڈونٹ نو اٹ آل ڈپینڈس. تو آپ لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ وقت میں برکت دے. کوشش میں یہی کروں گا کہ کم سے کم کچھ نہ ہو تو 1-8 درس ہی پوسٹ کر دیا کروں روز. اگر زیادہ نہ کر سکوں، اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں، پچھلے ہفتے 10 دن میں نے آؤٹ سائڈ سے، گاڑی سے یا آؤٹ سائڈ لوکیشن سے آپ لوگوں کو پوسٹنگز دی تھی. وجہ یہی تھی بیکاز آئی واز ان ٹریننگ، I wasn't home for long hours. میں بہت طویل عرصے کے لیے، مطلب طویل گھنٹوں کے لیے گھر پر موجود نہیں تھا. اسی طرح کتب خانے تک بھی میری رسائی نہیں تھی. اس لیے اینی وے دا باٹم لائن از کہ فیوچر میں بھی اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو آپ لوگوں کو تاکہ پتہ ہو کہ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ اٹ، ایسا کیوں ہو رہا ہے، تاکہ آپ جو ہے وہ ڈسگرنٹلڈ نہ ہوں، ایگریویٹڈ نہ ہوں، غصے میں نہ آئیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ آپ کو اگنور کیا جا رہا ہے. بلکہ ایک ہیومن فیکٹر ہے، انسان ہوں میں بھی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرے پاس بھی دن میں 24 گھنٹے ہی ہیں، جس طرح آپ کے پاس 24 گھنٹے ہیں. آپ کا ایک سوال ہوتا ہے، اسی طرح کے سینکڑوں لوگوں کے سینکڑوں سوالات ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ دس از ناٹ اے 24/7 سروس کہ آپ کال کر کے جو ہے آپ کو سوالات کے جوابات فوراً دیے جائیں. نیدر آئی ایم رننگ اینی تھنگ لائک دیٹ اوور ہیئر. یہ ایک کنوینئنس تھی جو میں نے آپ کو دی ہوئی ہے کہ آپ سوالات بھیج سکتے ہیں، بٹ ڈو ناٹ ایکسپیکٹ می ٹو رپلائی بیک. کچھ لوگ ای میلز پہ ای میلز کیے جا رہے ہیں. اچھا، ایک ای میل کا جواب نہیں آتا تو وہ اپنے 8-10 سوال اور بھیج دیتے ہیں. آئی مین کم آن، تھنک اباؤٹ اٹ. ایک آدمی آپ کے ایک سوال کو ابھی ایڈریس نہیں کر رہا ہے تو اس کا مطلب وہ مصروف ہے. اب آپ 10 سوال اور بھیج دو، پھر آپ اکیلے نہیں ہو. پھر کچھ لوگ تو ایک سٹیپ آگے چلے گئے. میں نے ابھی ایک ای میل دیکھا، وہ بھائی صاحب نے 4 صفحات پر مبنی سوالات لکھ کر بھیجے ہیں مجھے، اور پھر اس کے اوپر انہوں نے 3-4 دن کے بعد ایک اور ای میل بھیج دیا کہ آپ نے ابھی تک جوابات نہیں دیے. آئی مین پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ، پلیز ڈو ناٹ ڈو دیٹ. اور اینی وے 10 منٹ آپ کے لیے مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ بات واضح کر دوں کہ یہ معاملہ ہے. اسی لیے when I do not respond back to you, when I do not reply you, پلیز مجھے واٹس ایپ پر مس کالز مت دیا کریں. سمجھ نہیں آتا میں کس طریقے سے سمجھاؤں آپ لوگوں کو. 11 گھنٹے کا ڈفرینس ہوتا ہے ٹائم میں. اب آپ لوگ اپنے دوپہر کے ٹائم میں کال کر دیتے ہیں، اب ہماری صبح کے 2 بج رہے ہوتے ہیں، 1 بج رہا ہوتا ہے، 12 بج رہے ہوتے ہیں، اور مس کالز آ رہی ہیں. کیوں؟ کیونکہ حضرت کو جواب نہیں ملا. یار کم آن، بی ریئلسٹک.
آپ کو اس لیے نہیں دیا میں نے واٹس ایپ نمبر کہ آپ اس کے اوپر کالز پہ کالز مارتے رہو. اور کچھ تو ایسے ہیں مارتے رہتے ہیں کالز, ہر 5-10 منٹ کے بعد ایک کال آتی ہے. یار حد ہو گئی ہے, آئی مین پلیز. تو اس لیے پھر اگر اس طرح آپ لوگ تنگ کرنا شروع کر دو گے تو پھر آئی ول فرسٹ آف آل بلاک دیز پیپل, بلاک کر دوں گا میں. اور پھر بھی باز نہیں ہے تو آئی ول جسٹ کلوز دا واٹس ایپ, بند کر دوں گا میں. تو پلیز بہرحال اینی وے امید کرتا ہوں کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.